السلام ای شهید کربلا، ماه روی نیزه ها میکشید. هیا علال بکا، هیا علال بکا، فی ماتم الحسین مظلوم کربلا. شوریان کربلا این طالب و به دم المقتول به کربلا. حیه علال حسین. حکم پروردگار ہو رہا ہے، قل اے میرے حبیب کہہ دیجئے، کفا باللہ شہیدم بینی و بینکم، میرے اور تمہارے درمیان گواہی کے لیے بس اللہ کی ذات کافی ہے. ومن عنده علم الکتاب، اور وہ ہستی کافی ہے جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے. توجہ تو ہے آپ کی میری طرف، چونکہ آج شب ہے، شب شہادت زین العابدین، اور کل کی گفتگو یہاں پہ چھوڑی تھی. میں چاہتا ہوں تھوڑا سا سلسلہ بیان آگے بڑھا کر آپ کی ذہنتوں کو تمام کیے دوں. کل کی گفتگو کا خلاصہ یہ تھا، میں نے گزارش کی اس آیت میں خدا بند متعال جو اپنے حبیب کو کہہ رہا ہے، میرے حبیب کون لوگ؟ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا، وہ لوگ جنہوں نے راہ کفر اختیار کیا، جنہوں نے راہ ضلالت اختیار کیا، ان کا یہ کہنا ہے لست مرسلا، تو خدا کی طرف سے نہیں بھیجا گیا. میرے حبیب ان کے جواب میں یہ بات کہہ دے، قل کہہ دے ان کے اس مدعا اور ادعا کے جواب میں، کفا باللہ شہیدم بینی و بینکم، میری نبوت کی شہادت اور گواہی کے لیے اللہ کی ذات کافی ہے، اور وہ ذات کافی ہے جو پورے کتاب کا علم رکھتی ہے. کل میں نے گزارش کی، آل بیت عصمت و طہارت وہ عظیم خاندان ہے جو ہر دور میں توحید کا پرچار کرتا ہوا نظر آیا، اور وہ منزل اور وہ معرفت کی منزلیں پیش کیں. قبلہ اگر دعائے سماعت کو دیکھیے، دعائے سبا کو دیکھیے، دعائے ابو حمزہ سمالی کو دیکھیے، دعائے عرفہ کو دیکھیے، ایک معرفت پروردگار کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ان دعاؤں میں ہمارے معصوم آئمہ نے پیش کیا. یہ الگ بات ہے ہم نے ان دعاؤں سے کتنا سروکار رکھا. کل میں نے یہ جملہ عرض کیا تھا، نہج البلاغہ میں علی ولی نے، عظیم توحید شناس نے کائنات کو توحید کے رموز و اثرات کس انداز سے سکھائے. آب وحی سے دھلی زبان چوسی اس کے، پروان چڑھنے والے علی نے کون سی منزل معرفت توحید پیش کی. میں اسی توحید میں آپ کو زیادہ نہیں روکنا چاہتا، میرا دل چاہتا ہے آج گفتگو کا زیادہ حصہ آج کی شب کی مناسبت سے ہو. تھوڑا سا آپ ذہن میرے ساتھ ملائیں تاکہ میں وہاں تک پہنچ سکوں. قبلہ اگر ان کی دعاؤں کو دیکھیں، ان کے خطبات کو دیکھیں، ان ہستیوں کے اعمال کو دیکھیں، ہر ہر مقام پہ منزل گفتار ہے تو توحید کا پرچار، منزل رفتار ہے تو کیا توحید کا پرچار، اگر رزم آئی تو توحید کا پرچار، اگر کوئی بزم کی منزل آئی تو کیا توحید کا پرچار، خلوت ہے تو خدا کے لیے، اگر جلوت میں آئے تو خدا کے لیے، ہر ہر میدان میں ہر ہر مقام پہ توحید کا پرچار کرتی ہوئی جو زوات نظر آتی ہیں ان کو ایک جملے میں کہا جاتا ہے اہل البیت. اہل بیت عصمت و طہارت. ابو دردا، ابو دردا صحابی ہے، عجیب جملے ہیں، ہم نے سروکار جن چیزوں سے لگا. کہتا ہے میں نے مدینے کے باہر دیکھا عظیم عابد عظیم معبود کے سامنے، عظیم ساجد عظیم مسجود کے سامنے، عبادت میں مصروف ہے علی، عبادت کرتے کرتے علی کے وجود میں کپ کپی کی کیفیتیں طاری ہونا شروع ہوئی. میں دیکھتا رہا منظر، کپ کپی کی کیفیت طاری ہوئی،
کپ کپی کی کیفیت کے بعد علی مدینے کی زمین پہ گرے. علی نے تڑپنا شروع کیا. تڑپتے تڑپتے فراق پروردگار میں علی کے وجود میں میں نے یہ محسوس کیا کہ علی کے وجود میں اب حرکت باقی نہیں ہے. میں بھاگتا ہوا در بتول پہ آیا. میں نے کہا اے کنیز خدا، اے دختر رسول خدا، علی دنیا سے اٹھ گئے. میری آقا دادی کون تھی؟ میں یہی جملہ کہتا ہوں، علی شنازارا. اندر سے جملہ کہتی ہیں، اے ابو دردہ کس حالت میں تو نے علی کو دیکھا؟ کہتا ہے آقا دادی خدا سے مناجات کرنے کی حالت میں. میری آقا دادی کہتی ہے تو نے آج علی کی حالت دیکھتی ہے، بتول ہر روز علی کی یہ حالت دیکھتی ہے. ابو دردہ تو نے آج علی کی یہ حالت دیکھی، خدا سے مناجات کرتے خشیت پروردگار میں آ کر علی کے وجود پر یہ حالتیں تاری ہوئیں. میں بتول ہر روز علی کی یہ حالت دیکھتی ہوں. قبلہ ان کی مستوریں بھی ان کے مردوں سے پیچھے نظر نہیں آتی. بہار الانوار کے اندر یہ جملہ موجود ہے. اختلاف روایت ہے، نبی کے دور میں یہ واقعہ پیش آیا یا نبی کے دنیا سے اٹھ جانے کے بعد واقعہ پیش آیا. مدینے والے آئے علی ولی کے پاس، کہتے ہیں آقا آج نصف شب عجیب عالم تھا. توجہ تو میری طرف ہے. نصف شب عجیب عالم تھا. میرے آقا نے کہا کیا ہوا؟ آقا نصف شب تھا، تاریکی چھٹ گئی، اجالا چھا گیا، دن کی طرح روشن ہو گیا، ہمیں سمجھ میں نہ آیا ہوا کیا. سنو گے جملہ. میرے آقا علی فرماتے ہیں کون علی؟ زہرا شناس علی. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں او مدینے والوں، میں اپنے انداز میں جملہ کہوں گا، او مدینے والوں نہیں پہچانا تم مقام زہرا کو، تم نے نہیں پہچانا. نصف شب کنیز خدا مصلی عبادت پہ آئی ہے. نصف شب کنیز خدا مصلی عبادت پہ آئی ہے اور اپنے خدا سے مناجات کرتے کرتے، اپنے خدا سے مناجات کرتے کرتے خشیت پروردگار کی وجہ سے بطول اتھر کی آنکھوں سے چند آنسو ٹپکے اور وہ آنسو رخسار زہرا پہ جاری ہوئے. رخسار زہرا پر یہ آنسو پہنچے، خدا وند متعال نے زہرا کے رخسار سے ایک نور کو خلق کیا. جو نور جا کے آسمان سے ٹکرایا، جس کی وجہ سے نصف شب سارا مدینہ منور ہو گیا. جس کی وجہ سے نصف شب مدینہ منور ہو گیا، ایسے عبادت گزار کس گھرانے میں ملیں گے، کس خاندان میں ملیں گے، کس مکتب میں ملیں گے؟ سن لیجیے جملہ بہار الانوار میں آپ کے اور میرے چھٹے امام. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں ہم عام عبادت گزار نہیں، اور دنیا والوں پہچانو آل بیت کون ہے. میرے آقا فرماتے ہیں لولانا ما عرف اللہ، لولانا ما عبد اللہ. میرے آقا فرماتے ہیں اگر ہم نہ ہوتے تو دنیا کو خدا سمجھ میں نہ آتا. میرے آقا فرماتے ہیں لولانا ما عبد اللہ، اگر ہم نہ ہوتے تو دنیا کو خدا کی عبادت کے انداز ہی سمجھ میں نہ آتے. میرے آقا فرماتے ہیں سبحنا، اس دنیا کی گناہگار مخلوق کا تو کیا کہنا. سن لو یہ جملہ، فرماتے ہیں سبحنا وسبحت الملائکہ، حللنا وحللت الملائکہ. یاد رکھو خدا کی دھرتی پر سب سے پہلے خدا کی تسبیح ہم نے کی. در علی و بتول پہ آ کر خدا کی تسبیح کے انداز فرشتوں نے سیکھے. ہم وہ ہیں جن کے گھروں پہ آ کر، دروازوں پہ آ کر خدا کی تعلیل پہلے ہم نے کی. ہمارے دروازے پہ آ کر خدا کی تعلیل کے انداز فرشتوں نے سیکھے. ہم وہ ہیں جو فرشتوں کو بھی خدا کی عبادت کرنے کے انداز سکھاتے ہیں. ہم وہ ہستیاں ہیں، یہی بات ہے معرفت توحید میں ڈوب ڈوب کر ایسے جملے اہل بیت عصمت و طہارت کی زبان پہ جاری ہوئے. رب اکبر کی قسم، ان جملوں کی تہ میں اگر انسان جائے، کسی اور مکتب کا امام اس منزل معرفت کا تصور تک نہیں کر سکتا. اگر آپ کی توجہات ہیں دو چار جملے آپ کے اذہان کے حوالے میں کروں. آئیے دعائے سبا کے اندر آپ کا اور میرا پہلا توحید شناس امام،
اپنے خدا سے مناجات کرتے کرتے کس لب و لہجے میں جملہ ارشاد فرماتے ہیں؟ میرے آقا فرماتے ہیں یا من دل علی ذات ہی بے ذات، اے میرے خدا، اے میرے معبود، اے وہ ذات جس نے علی کی رہنمائی کی اپنی ذات کی طرف اپنی ہی ذات کے ذریعہ، وتنزہ عن مجانست مخلوقات، جو مخلوق کی صفات سے منزہ ذات ہے، منزہ ذات ہے۔ اس جملے کو پھر میں تکرار کروں گا، یا من دل علی ذات ہی بے ذات، اے وہ ذات جس نے علی کی رہنمائی کی اپنی ذات کی طرف اپنی ہی ذات کے ذریعہ۔ یہ وہ منزل معرفت ہے جس کو علی ولی نے پیش کیا، اور اللہ کی دھرتی پر اگر علی ولی کے بعد اس منزل معرفت کو پیش کر سکا وہ حسین ابن علی کی ذات ہے۔ آئیے دعائے عرفہ میں نکل کے دعائے سبا سے دعائے عرفہ میں داخل ہو۔ خدا اس قوم کو توفیق دے کہ حسین ابن علی کی جس طرح عاشور مناتے ہو، جس طرح چہلم مناتے ہو، اسی طرح حسین ابن علی کی دعا کی یاد بھی مناؤ۔ ایران میں، عراق میں یہ دن روز عاشور اور چہلم کی طرح منایا جاتا ہے۔ زہرا کے چاند نے میدان عرفہ میں آ کر اپنے خدا سے جو مناجات کی تھی، آج بھی شیعہ کونے کونے میں اسی وقت وہ دعا پڑھا کرتا ہے۔ اس دعا کے اندر باب والی منزل معرفت میرا آقا پیش کرتا ہوا نظر آتا ہے، کیف یستدل علی بے وجود ہی مفتقر علی، اے میرے اللہ میں ایسی چیزوں کے ذریعے، توجہ تو ہے میری طرح، اے میرے اللہ ایسی چیزوں کے ذریعے حسین ابن علی تیرے اوپر استدلال کس طرح کرے، جبکہ نگاہ حسین میں ہر ہر چیز، ہر ہر آن مجھے تیری محتاج نظر آتی ہے۔ میرا آقا اگلا جملہ ارشاد فرماتا ہے، امیت عین لم تراکا علیہا رقیبا، اے میرے اللہ اندھی ہو کے رہ جائے وہ آن جو تجھے ہر ہر آن ہر ہر چیز پر حاضر اور ناظر نہیں دیکھتی۔ اللہ اکبر، منزل معرفت پدر بیٹا اس لفظوں میں پیش کرتا ہے، من کا اطلب الوصول الی، اے میرے اللہ حسین تجھ تک پہنچنا چاہتا ہے تیری ہی ذات کے ذریعہ، حسین تجھ تک پہنچنا چاہتا ہے تیری ذات کے ذریعہ۔ وہ منزل معرفت باپ نے پیش کی، لفظ بدلی، منزل ایک ہے۔ یہ حسین ابن علی کا جملہ ہے۔ اگر اجازت ہے تو تیسرا جملہ آپ کے اذان کے حوالے کروں، دعائے عرفہ سے نکل کر دعائے ابو حمزہ سومالی میں آئیے، آپ کے اور میرے چوتھے امام زین العابدین، وہی باپ اور دادا والی منزل معرفت پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لفظیں فقط بلتی ہیں، میرے آقا فرماتے ہیں بے کا عرفتک وانت دللتنی علیک، اے میرے اللہ زین العابدین نے تیری معرفت حاصل کی ہے تیری ذات کے ذریعہ، وانت دللتنی علیک، اور تو ہے سید السجاد کو اپنی ذات کی طرف رہنمائی کرنے والا۔ نہ معلوم ان تین معصوموں کے ان جملوں سے آپ کیا سمجھیں، مجھے تو تین جملوں کا نچوڑ یہ سمجھ میں آتا ہے، تین معصوم امام منزل معرفت یہ پیش کرنا چاہتے ہیں اور دنیا والوں کو یہ بتلانا چاہتے ہیں۔ وہ اور ہیں جنہوں نے آسمانوں کی رفعتوں کو دیکھا، آسمان کو رفعتیں دینے والے تک پہنچے، وہ اور ہیں جنہوں نے زمین کی وسعتوں کو دیکھا، زمین کو وسعتیں دینے والے تک پہنچے، وہ اور ہیں جنہوں نے دریا کی روانیوں کو دیکھا، دریا کو روانیاں دینے والے تک پہنچے، وہ اور ہیں جنہوں نے سمندر میں طغیانیوں کو دیکھا، سمندر کو طغیانیاں دینے والے تک پہنچے۔ ہم اہل بیت عصمت و طہارت اس منزل معرفت پہ ہیں، ہمارا ذریعہ معرفت بھی خدا ہے، ہماری منزل معرفت بھی خدا ہے۔ ذریعہ معرفت بھی خدا، منزل معرفت بھی خدا۔ یہ خاندان فقط گفتار کا غازی نہیں، عمل و کردار کا بھی غازی۔ اگر توحید کو منزل گفتار میں اتنی اہل و عرفہ کر کے پیش کرتے ہیں، مقام عمل میں آ کر بھی عقیدہ توحید ایسا پیش کیا، ایسا مقام عمل میں آ کر کسی اور مکتب کا امام تصور بھی نہ کر سکا۔ میں کہوں ہو نمازی حالت نماز میں تیر پاؤں سے نکال دیا جائے، نمازی کے خضوع و خشوع میں فرق نہ آنے پائے، یہ مثال بھی ملے گی تو در علی و بطول پہ ملے گی۔ وہ تیروں کی بارش،
اور نمازی حالت نماز میں ہو اور تیروں کی بجھاڑ میں اس انداز سے سجدہ کرے کہ اس کے سجدے میں خضوع و خشوع میں فرق نہ آنے پائے، یہ مثال بھی ملے گی تو در علی و بتول پہ ملے گی. اور اگر گھر میں کنویں میں گر جائے بچہ، زین العابدین مصلح عبادت پہ ہو، ماں کی ممتا کی وجہ سے تڑپے زوجہ زین العابدین، کہے آقا نماز کو مختصر کر دیجئے، میرا بچہ نیست و نابود ہو جائے گا، میرا بچہ صفحہ ہستی سے مٹ کے جائے گا، لیکن زین العابدین کی عبادت میں فرق نہ آنے پائے، یہ مثال بھی ملے گی تو در علی و بتول پہ ملے گی. تاریخ جملہ لکھتی ہے کمال اطمینان کے ساتھ، کمال خضوع و خشوع کے ساتھ زین العابدین نے نماز تمام کی. نماز تمام کر کے بچہ کنویں میں گر چکا ہے، ماں تڑپ رہی ہے، میرے آقا تبسم کرتے ہوئے مصلی عبادت سے اٹھے، اٹھ کے فوراً فرماتے ہیں اے کنیز خدا میرے قریب آ. اپنی زوجہ کو قریب بلایا، زوجہ کو لے کر میرے آقا بڑے توجہ چاہتا ہوں، میرے آقا بڑے کس طرف؟ اس کنویں کی طرف جس کنویں میں بچہ گر چکا تھا، اس کنویں کے اوپر آ کے حجت خدا کھڑا ہوا. حجت خدا اس کنویں کے اوپر آ کے کھڑے ہوئے. کسی تاریخ نے، کسی محدث نے، کسی مفسر نے یہ جملہ نہیں لکھا، حجت خدا ہونے کی حیثیت سے امام نے پانی کو حکم دیا ہو، نہیں. میں کہتا ہوں نہ سمجھ میں آیا زین العابدین تو مسلمان کی سمجھ میں نہ آیا. پانی کو علم تھا میرے اوپر عام ہستی نہیں آ رہی، حجت خدا آ رہا ہے. یہ پانی کو علم تھا کہ اس کی اطاعت میرے اوپر واجب ہے. تاریخ کہتی ہے یوں ہی زوجہ کو لے کر میرے آقا پانی کے اوپر آئے، کنویں کے پانی نے بلند ہونا شروع کیا، کنویں کے پانی نے بلند ہونا شروع کیا، کنویں کے پانی نے بلند ہونا شروع کیا، کنویں کا پانی اتنا بلند ہوا، تبسم کرتا ہوا بچہ سید سجاد نے کنویں کے پانی سے لیا، کنویں کے پانی سے تبسم کرتا ہوا بچہ لے کر اپنی زوجہ کی آغوش میں رکھ کر تبسم کرتا ہوا بچہ میرے آقا نے معرفت توحید میں ڈوب کر ایک جملہ ارشاد فرمایا. میرے آقا فرماتے ہیں اے کنیز خدا، اگر میں اس محافظ کا دامن چھوڑ دیتا، اگر میں اس محافظ کا دامن چھوڑ دیتا، بتا کنویں میں تیرے لال کی حفاظت کون کرتا، پتا کنویں میں تیرے لال کی حفاظت کون کرتا. ایسی مثالیں ملیں گی تو در علی و بتول پہ ملے گی. تاریخ جملہ لکھنے پہ مجبور ہوئی، کوشش کی شیطان نے زین العابدین کی توجہ کو اٹھائے خدا کے دے، ہر حربہ استعمال کیا، کوئی حربہ استعمال نہ ہوا. عبادت پروردگار میں مصروف ہے زین العابدین، عبادت میں مصروف ہے. ایک سانپ کی شکل دھارتا ہے، سانپ کی شکل میں آ کر میرے آقا کے حالت نماز میں انگوٹھے کو منہ میں لیتا. تاریخ لکھتی ہے، بعض کتب مقتل نے بھی تاریخ نے یہ جملہ لکھا، منہ میں رکھا انگوٹھا زین العابدین کا، لیکن دیکھا نمازی کے خضوع و خشوع میں کوئی فرق نہ آیا، دیکھا نمازی کے خضوع و خشوع میں کوئی فرق نہ آیا. بالآخر شیطان جیسا ابلیس بھی اپنے منہ سے انگوٹھا سجاد کا نکالتا ہے اور یہ جملہ کہتا ہے انت زین العابدین حقا، واقعا تو ہی زین العابدین ہے، تیرے علاوہ میں کسے زین العابدین کہوں. عبادت کرنے والوں کی زینت تو سجاد ہے، عبادت کرنے والوں کی زینت تو سجاد ہے. اتنا تاریخوں نے جملے لکھے. کون آقا؟ وہ زین العابدین آقا جس کی پورا دن حالت روزہ میں گزرتا تھا، جس کی پوری رات عبادت پروردگار میں گزرتی تھی، اور ایسے مختلف میدانوں میں میرے اس آقا کی فقط بیماری کا ممبر حسین پہ ذکر ہوا، لیکن وہ حجت خدا ہے. اپنے دور میں اپنے دادا علی والا کام بھی کیا، اپنے باپ حسین والا کام بھی کیا، ہدف ایک تھا، ہدف کے حصول کا راستہ تبدیل ہوا. توجہ تو ہے میری طرف. جناب محمد حنفیہ کے بارے میں دائیں بائیں ادھر ادھر سے باتیں ہو رہی ہیں. محمد حنفیہ بھی ایک عظیم کردار تھا. کچھ لوگوں نے کوشش کی کہ بنی ہاشم کے آج کے ماشاءاللہ اسلام آباد میں خطاب کر رہا ہوں، آپ کو معلوم ہے کیا اجتماعی اور سیاسی چالیں چلی جاتی ہیں کہ اسی خاندان سے کسی کو اٹھا دو تاکہ اس شخصیت کو نیچا دکھایا جا سکے. حضرت محمد حنفیہ کے بارے میں
میرے آقا امام زین العابدین کے دور میں یہ شور و غل مچایا گیا کہ امام حسین کے بعد اب علی کا بیٹا ہی امام ہوگا، پوتے تک امامت نہیں پہنچے گی. توجہ ہے میری طرف؟ کون محمد انفیہ؟ جب آتے تھے نا لوگ کہتے تھے حضور آپ ہیں امام، تو وہ فرماتے تھے، یہ نہیں کہتے تھے میں امام نہیں ہوں، فرماتے تھے او ادھر سے سید سجاد کہتا ہے میں امام ہوں، ادھر سے میں ہوں کہتا ہوں امام ہوں، اور آپ لوگ مجھے کہہ رہے ہو امام ہوں، ذرا آ کے ان سے گفتگو کریں. کہتے ہیں مکہ کی سرزمین تھی، موسم حج تھا، وہاں ہی کچھ لوگ جناب محمد حنفیہ کو کہتے ہیں حضور آپ ہیں امام. کہا ادھر سے میرا بھتیجا کہتا ہے میں ہوں امام، آج آئیں فیصلہ کرتے ہیں. لیا ساتھ. اگر میں یہ کہتا ہوں محمد حنفیہ اپنی امامت کا قائل تھا، سید سجاد کے پاس چل کے نہ جاتا. یہ محمد حنفیہ کا چل کے جانا بتلاتا ہے یہ دشمنوں کو موقع نہیں دینا چاہتا، ان کو لے جانا چاہتا ہے اس دروازے پہ جس دروازے پہ جانے کا اللہ کی طرف سے حکم تھا. کہا آئیے. آ کے پوچھتے ہیں کہا اے زین العابدین کیا آپ امام ہیں؟ کہا چچا جان آپ واجب الاحترام ہیں، آپ میرے بڑے ہیں، یہ آداب سیکھی آل بیت کے گھرانے سے، حجت خدا ہے. لیکن کہتے ہیں چونکہ آپ میرے چچا ہیں، ان نعتوں کا بھی تعلق ہے، امام معصوم ہو چچا چچا ہوتا ہے. توجہ کر رہے ہیں آپ لوگ؟ لیکن امام نے اگلی جملہ بھی فرمایا کہا چچا آپ ہیں، اس بزرگ آپ ہیں، بزرگی کے اعتبار سے واجب الاحترام آپ ہیں. لیکن چچا ایک اگلی بات بھی سن لیجئے، حجت خدا میں ہوں، واجب الاطاعت میں ہوں. حجت خدا میں ہوں، واجب الاطاعت میں ہوں، اور میں وہ ہوں جس کی اطاعت چچا پر بھی واجب ہے. ہاں بیٹا یہ لوگ کہہ رہے ہیں میں امام ہوں، آپ کہتے ہیں میں امام ہوں، تو اس کا فیصلہ کیا کریں؟ ہاں اب چچا فیصلہ آسان ہے، سرزمین مکہ ہے، جنت سے آئے ہوا پتھر موجود ہے، اور جنت کے پتھر پر واجب ہے حجت خدا کی، حجت خدا ہونے کی گواہی دے. کہا کیا کریں؟ کہیں حجر اسود کے پاس جاتے ہیں اور حجر اسود کو خطاب کریں، اگر آپ کی امامت کی گواہی دے دے تو آپ امام ہوں گے، اگر میری امامت کی گواہی دے دے تو میں امام ہوں گا. اللہ اکبر. محمد حنفیہ کو علم تھا حجر اسود نے میری امامت کی گواہی نہیں دینی، لیکن چاہ رہے تھے دنیا والوں کو بغیر دلیل کے سید سجاد کے دروازے پہ نہ جھکائے، ایک دلیل کے ساتھ جھکائیں. کہا آئیے بیٹا. جب پہنچے کہا چچا آپ بڑے ہیں، آپ پہلے حجر اسود کو خطاب کریں کہ آپ کے حجت خدا ہونے، آپ کے امام بر وقت اور برحق ہونے کی گواہی دے. محمد حنفیہ نے اپنے بھتیجے کے کہنے پہ یہی کام کیا، حجر اسود نے کوئی جواب نہ دیا. فوراً کہتے ہیں اے سجاد، اے زین العابدین آپ اب خطاب کریں. اتنے میں میرے آقا فرماتے ہیں اے حجر اسود ذرا پہچان تیرے سامنے کون کھڑا ہے، اے حجر اسود پہچان تیرے سامنے کون کھڑا ہے. اتنے میں کہتے ہیں حکم پروردگار سے پتھر گویا ہوا اور کہتا ہے انت حجت اللہ، اللہ کی حجت خدا نے تجھے ہی بنایا ہے، اللہ کی حجت آپ کو ہی بنایا ہے. مدینہ تھا، تین مرتبہ لوگوں کو گھیر کے محمد حنفیہ امام زین العابدین کے پاس لائے. توجہ تھے آپ کی میری طرف؟ لیکن ہدایت پانے والوں نے ہدایت پھر بھی نہیں پائی. ہر دھرم لوگوں نے آج بھی دیکھ لیا کتنا پیش رفتہ دور ہے جی، جس کو آج کے دور میں بھی حاکم شام اور علی میں فرق نظر نہیں آیا، اس دور کیا حالات ہوں گے جی. پروپیگنڈے کا دور ہے، حقائق مسخ ہوتے ہیں، یہ آج نہیں طول تاریخ میں ہو رہے ہیں. مدینہ تھا، لوگ پھر آئے آقا کے پاس، محمد حنفیہ کو کہتے ہیں حضور آپ امام ہیں. کہا کہ آئیے امام زین العابدین کے پاس چلتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں امام ہوں. بھائی اپنی چودراہٹ جمانی ہو تو دوسرے کسی دعوے دار کے پاس لوگ نہیں جاتے، یہ آج کے دور میں بھی ثابت کیا. لے کے جاتے ہیں، کہتے ہیں آئیں، کہتے ہیں امام کھیتوں میں تھے، مدینے کے کھیتوں میں تھے. لے کے گئے، کہا بیٹا یہ لوگ کہہ رہے ہیں میں امام ہوں، آپ کہتے ہیں آپ امام ہیں. کہا چچا فیصلہ آسان ہے. کہا کیا؟ یہ سامنے بکری چر رہی ہے، بکری چر رہی ہے،
اس کو ذرا خطاب کر کے کہیں آپ کے حجت خدا ہونے کی گواہی دے. اتنے میں جناب محمد انویہ کے ساتھ جو لوگ تھے ان کو ساتھ لے کر کہتے ہیں بیٹا فلاں حیوانوں نے بھی کبھی انسانوں کی گواہیاں دی ہیں. کہا چچا آپ ہی درست کہہ رہے ہیں, حیوانوں نے کبھی انسانوں کی گواہیاں نہیں دیں لیکن حجت خدا کی گواہی دینا ان پر بھی واجب ہے, حجت خدا کی گواہی دینا ان پر بھی واجب ہے. کہا بیٹا میں تو اس کو کچھ نہیں کہوں گا کیونکہ مجھے جواب نہیں ملنا, آپ ذرا اس سے بات کریں. میرے آقا نے خطاب کیا اسی بکری کو کہ شاد اے بکری ذرا دیکھ تیرے سامنے کون کھڑا ہے. کہتے ہیں عربی فصیح لب و لہجے میں یہ حیوان گویا ہوا اور یہی جملہ کا انت حجت اللہ, آپ ہیں اللہ کی حجت اللہ کی زمین پر, آپ ہی حجت ہیں اللہ کی زمین پر. تیسری مرتبہ پھر لوگ آتے تھے جناب محمد انفیہ کے پاس اور آپ توجہ تھے آپ کی میری طرف آئے اور کہا حضور کیا آپ امام ہیں, امام زین العابدین امام ہیں. کہا آئیے میرے بیٹے کے پاس میرے بھتیجے کے پاس چلتے ہیں فیصلہ کرا لیتے ہیں. لے کے آئے کہا بیٹا کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ میں امام ہوں, آپ کہتے ہیں آپ امام ہیں, بتائیے فیصلہ کیا ہے. کہا چچا آج فیصلہ میں زندوں سے نہیں کرانا چاہتا, آج فیصلہ مردوں سے کراتا ہوں. کہا کس طرح بیٹا؟ کہا آج یہاں فیصلہ مدینے کے گھروں میں بیٹھ کر نہیں جنت البقیع میں ہوگا. جنت البقیع میں چچا ساتھ, چچا کو امام کہنے والے ساتھ امام زین العابدین آئے. فرمایا چچا کسی بھی قبر میں مردے کو خطاب کریں کہ وہ مردہ حکم پروردگار اور اذن پروردگار سے قبر سے باہر آئے اور آپ کے حجت خدا ہونے کی گواہی دے. جناب محمد انفیہ کہتے ہیں بیٹا یہ بھی بھلا ہو سکتا ہے کہ مردہ زندہ ہو قبر سے باہر آئے اور پھر حجت خدا ہونے کی گواہی دے. کہا چچا یہ نہیں ہو سکتا لیکن حجت خدا جب کہتا ہے تو پھر ہو سکتا ہے. کہا بیٹا میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا اور نہ مردوں نے آنا ہے, آپ یہ کام کر کے دکھائیں. اتنے میں میرے چوتھے امام نے ایک قبر کو خطاب کیا اور کہا ایسا بھی قبر ذرا پہچان تیرے اوپر کوئی معمولی ہستی نہیں کھڑی ہوئی, ایک حجت خدا ہوں اور امر خدا اور اذن خدا سے قبر سے باہر آ اور بتا میں کون ہوں. کہتے ہیں یہ جملہ کہا میرے آقا نے مردہ قبر سے باہر آیا, باہر آ کے فوراً ادب کا سلام پیش کیا, سلام کا ادب پیش کر کے کہتا ہے انت حجت اللہ, آپ ہی خدا کی طرف سے بنائی ہوئی حجت. یہ واقعات تاریخ کے سینے میں محفوظ ہیں اور امام علیہ الصلوۃ والسلام اپنے مومنین کی مشکلات کو اپنے جد علی کی طرح حل کرتے ہوئے نظر آئے. توجہ تو ہے آپ کی میری طرف. قبلہ چھٹے لال ولایت مکہ کی سرزمین پہ تھے اور یہ جملہ ارشاد فرماتے اے اللہ کے گھر تیرا یہ مقام اور مرتبہ ہے, من طاف بہذا البیت, کیوں کر کے میرے آقا جملہ ارشاد فرماتے من طاف بہذا البیت طوافاً واحدا, جو شخص آئے مکہ میں اور اس اللہ کے گھر کا ایک طواف کرے, اس اللہ کے گھر کا ایک طواف کرے تو میرے آقا نے فرمایا قاتب اللہ له ستت آلاف حسنا, فرمایا تیرے اے بیت اے اللہ کے گھر تیرا مقام اور مرتبہ یہ ہے تیرا کوئی ایک آ کے طواف کرے تو خدا اس کے نام اعمال میں 6000 نیکی لکھ دیتا ہے. توجہ کیجئے گا مومنین کی مشکلات حل کس طرح کی زین العابدین نے. چھٹا لال ولایت کیا فرماتے ہیں اس گھر کی مقام اور مرتبہ یہ ہے جو ایک طواف کرے خدا بند متعال اس کے لیے اس کے نام اعمال میں کیا کرتا ہے 6000 نیکی لکھتا ہے. ومہا انہ ستتا آلاف سیئا, اور اس کے نام اعمال سے 6000 گناہ کو پاک کر دیتا ہے. پریشان تو نہیں ہو گئے؟ 6000 نیکی لکھ دیتا ہے, 6000 گناہ معاف کر دیتا ہے مٹا دیتا ہے. اگلا جملہ سنیے ورفع اللہ له ستت آلاف درجہ, اور خدا اس کے 6000 درجے بڑھا دیتا ہے.
سن رہے تھے صحابی یہ بات کہ آقا کیا مقام بیت اللہ بیان کر رہے ہیں کہ تیرا طواف وہ بھی طوافاً واحدہ، ایک طواف کرے 6000 نیکی 6000 گناہ صاف ہو جاتا ہے اور 6000 درجہ بڑھ جاتا ہے، حیرت میں آئے، آپ بھی پریشان ہو گئے ہیں جی، صحابی بھی پریشان ہو گیا، اتنا مقام اور مرتبہ، اتنے میں میرا آقا فرماتے ہیں کیا اس سے افضل عمل بھی تمہیں بتاؤں؟ یبنا رسول اللہ، فرمائیے، میرے آقا نے فرمایا قضاء حاجۃ المؤمن افضل من طواف من طواف من طواف الى عشر، میرے آقا نے 10 مرتبہ لفظ طواف لایا، میرے آقا فرماتے ہیں جو شخص ایک مومن کی ایک مشکل کو حل کرتا ہے اس کو خدا وند متعال 10 طواف کا ثواب عطا کرتا ہے، 10 طواف کا ثواب، خود جا کے حساب کرتے رہیے کتنا بڑا ثواب ملتا ہے، یہ فقط گفتار کے غازی نہیں مقام عمل و کردار کے بھی غازی ہیں، تاریخ کہتی ہے آیا عاشق امام زین العابدین کے دروازے پہ، توجہ ہے میری طرف، کہتے آقا نادار ہوں اور اب تو دشمنوں کی طرف سے طعنے بھی آ رہے ہیں، لوگ یہ کہتے ہیں مانتے ہو ان کو جو کہتے ہیں آسمان و زمین کی چابیاں ہمارے پاس ہیں، اور ادھر محبوں کا حال یہ ہے، قسم پرسی کا عالم، نادار، مقروض، آقا یہ قرض برداشت تھا، یہ مفلسی کی کیفیتیں برداشت تھیں، ناداری کی حالت قابل برداشت تھی، لیکن دشمنوں کے طعنے ہم نہیں سن سکتے، دشمنوں کے طعنے نہیں سن سکتے، میرے آقا نے فرمایا رک جا، اتنے میں اپنے غلام کو فرماتے ہیں میرے افطار کے لیے 2 جو کی خشک روٹیاں جو پڑی ہیں وہ ذرا اٹھا کے لے آ اور اس کو دے دے، خشک روٹیاں امام زین العابدین نے اپنے افطار کے لیے جو رکھی تھی، توجہ ہے میری طرف قبلہ، خشک روٹیاں میرے آقا نے جو رکھی ہوئی تھیں افطار کے لیے، وہ 2 روٹیاں میرے آقا نے دی، کہا جا لے جا تیری ساری مشکلیں حل ہو جائیں، کوئی اتنا ایمان اور ایقان تھا عاشق کا، خشک روٹیاں 2 لے کر آپ جو آئیں کسی عالم کے پاس، کسی بزرگ کے پاس، کسی مخیر بزرگ کے پاس، اور وہ آپ کو کہے جی یہ 20 روپے لے لیں، توجہ ہے میری طرف، پریشان تو نہیں ہوں گے، وہ آپ کو 20 روپے تھمائے کہے یار جاؤ یہ 20 روپے ساری مشکلیں تیری حال، آپ کہیں گے یار یہ کیا بے وقوف بنا رہا ہے ہمیں، لیکن ایمان کی منزل دیکھیں، ایکان کی منزل دیکھیں، 2 خشک روٹیاں لیکن اس کو علم ہے ہیں خشک لیکن دے کون رہا ہے، توجہ ہے اس کی، دینے والی کون سی ذات ہے، 2 خشکی روٹیاں کیوں نہ ہوں لیکن دینے والا جب سید سجاد ہو، ان 2 خشک روٹیوں کا اثر کیا ہوتا ہے، پورے ایمان کے ساتھ نکلا اور راستے میں آتا ہے بازار میں، دیکھے فقط ایک مچھلی پڑی ہوئی ہے، ساری بچیاں بک چکی ہیں، کہتے ہیں حضور میں معاملہ کرنا چاہتا ہوں، 1 روٹی لے لو اور 1 مچھلی مجھے دے دو، کہا میں بھی تھک ہار چکا ہوں، یہ مچھلی لے جاؤ روٹی مجھے دے دو، آگے چلا دیکھا نمک ہے، کچھ خاک بھی اس میں ملی ہوئی ہے، کوئی خرید ہی نہیں رہا، کہتے حضور 1 روٹی لے لو اور یہ نمک مجھے دے دو، کہا حضور یہ نمک بکتا نہیں ہے، روٹی آپ مجھے دے دیں، نمک آپ لے جائیں، 1 مچھلی اور 1 نمک لیا، گھر پہنچا، گھر پہنچتا ہے، ابھی گھر ہی پہنچا اتنے میں وہ دونوں شخص جنہوں نے 1 روٹی خریدی تھی جس نے دوسری روٹی لی تھی، توجہ ہے، فوراً پہنچے دروازے پر، کہا حضور آپ نے 2 روٹیاں لی اور 1 سے نمک لیا اور مجھ سے مچھلی لی، یہ نمک اور مچھلی بھی آپ رکھیں، یہ روٹی ہم نہیں توڑ پا رہے، ہمارے بچے کیا توڑیں گے، یہ روٹی ہمارے کام کی نہیں ہے، یہ واپس لے لیں، روٹی بھی واپس پہنچ گئی، اتنے میں عاشق زین العابدین نے، محب زین العابدین نے مچھلی کا پیٹ چاک کیا، اس کے شکم سے قیمتی گوہر نکلے، قیمتی گوہر نکلے، اور کہتے ہیں مدینے کا امیر ترین شخص قرار پایا، سارے قرض ادا اور افلاس اور ناداری ختم ہو گئی، لیکن کہتے ہیں مچھلی کا پیٹ چاک ہو رہا تھا، ادھر سے امام زین العابدین کا غلام دروازے پہ آ کے دقل باب دیتا ہے، دقل باب دے کے جو ہی محب زین العابدین دروازے پہ آتا ہے، کہتے ہیں حضور میرے آقا نے حکم دیا ہے وہ 2 روٹیاں نہ تیرے کام کی ہیں نہ بازار والوں کے کام کی ہیں،
وہ روٹیاں ہماری پلٹا دے، تیری مشکل حل ہو چکی ہے۔ یہ روٹیاں کھانا یا علی کا کام تھا یا اولاد علی کا کام تھا؟ یہ روٹیاں کھانا یا علی کا کام ہے یا اولاد علی کا کام ہے؟ یہ روٹیاں کوئی نہیں کھا سکتا۔ واقعا اس انداز سے اپنے عاشقوں کی مشکلیں حل کی، اور مقام افطار میں، مقام عمل اور افطار میں اگر اجازت ہے تو یہاں ہی توجہ کے دو جملے کہہ دیں۔ قبلہ، یہ جملے میں نے پڑھ دیے اور آپ نے سن لیے، میرے لیے بھی درس ہے، آپ کے لیے بھی درس ہے کہ منزل گفتار میں آؤ تو ایسی گفتار بنو جیسی گفتار زین العابدین نے سکھائی، مقام عمل و رفتار میں آؤ تو ایسا عمل اختیار کرتے ہوئے نظر آؤ جیسے زین العابدین نے عمل کر کے دکھایا۔ تاریخ کہتی ہے بنی امیہ کے پروپیگنڈے کا، منتل اعمال کے اندر جملہ موجود ہے، پروپیگنڈے کا شکار شخص ہوتا ہے نا، لوگ پروپیگنڈے کا شکار ہوتے ہیں، شخصیات کے بارے میں علم نہیں ہوتا اور زبانیں کھولنی شروع کر دیتے ہیں جی سوچے سمجھے بغیر، آیا بھرا ہوا زہر سے اور امام زین العابدین کے سامنے آ کر جو کچھ اول فول بک سکتا تھا بکنا شروع کیا، نہ دیکھا سامنے کون ہے، اصحاب تڑپتے رہے، کہا آقا حکم، میرے آقا نے فرمایا خاموش رہو، یہ تمہیں تو کچھ نہیں کہہ رہا، مجھے کچھ کہہ رہا ہے، جب میں خاموش ہوں تو آپ کو بھی خاموش رہنا چاہیے۔ بک بک کر جب تھکا نکلا امام زین العابدین کے پاس سے، گھر چلا گیا۔ دوسرا دن آتا ہے، میرے آقا کہتے ہیں وہ کل جو شخص آیا تھا اور ان الفاظ سے مجھے یاد کر رہا تھا، چلو آج مل کے اس کے گھر چلتے ہیں، چلو آج مل کے اس کے گھر چلتے ہیں۔ قبلہ، ان کو 12 اماموں کے عدد یاد کرنا آسان ہے، ان کی سیرت سے اپنی سیرت کو ہمانگ کرنا بڑا سخت ہے۔ توجہ ہے میری طرف؟ کہا چلو، اصحابی کہتے ہیں ہم ساتھ چلے، اس کے دروازے پہ دپن باندھ دیا، یوں ہی میرے آقا کو دیکھا حیران و پریشان ہو گیا کہ میں تو اتنی غلیظ لفظ سے سوال کر چکا ہوں، نہ معلوم اب اس کے جواب میں مجھے کیا کہیں گے۔ اللہ اکبر، حجت خدا نے کہا کل تو آیا تھا میرے پاس، آج میں آیا ہوں تیرے پاس، میں فقط یہ جملہ کہنے آیا ہوں، جو کچھ تو نے کہا اگر میرے اندر ہے کہ نہیں ہے خدا مجھے معاف کرے، اور اگر جو کچھ تو نے کہا ہے میرے اندر نہیں ہے تو خدا تجھے معاف کرے، یہ جملہ کہنا تھا۔ کہتے ہیں فوراً جھکا، زین العابدین کے قدموں کو چوما، چوم کے جملہ کہتے ہیں اللہ عالم ہے سو یجل و رسالتا، یہ اللہ کو علم ہے، اپنی حجتیں رکھنی ہیں تو کن ظرفوں میں رکھنی ہے، کن ظرفوں میں رکھنی ہے۔ یہ ہے مقام، یہ ہے مرتبے، یہ ہے کردار، یہ ہے خلق عظیم کے مالک، اپنے نبی کے لب و لہجے میں خلق عظیم کے درس کے نعت کو دینے والے، اور یہی حق ہے ان سے متمسک ہونے کا۔ اور کتنا خوبصورت جملہ میرے آقا نے فرمایا، ہمارے محبو، ہمارے محب بنو اپنی مرضی کے مطابق نہیں ہماری مرضی کے مطابق، پریشان تو نہیں ہو گئے؟ یہ دو جملے سمجھ میں آئے ہیں؟ ہمارے محب بنو اپنی مرضی کے مطابق نہیں ہماری مرضی کے مطابق۔ گویا کہ محب کتنی قسم کے ہیں؟ دو قسم کے، ایک ہے اپنی مرضی کے مطابق محب، ایک ہے آل بیت کی مرضی کے مطابق محب۔ کیا جملہ ارشاد فرماتے ہیں؟ میرے آقا فرماتے ہیں احبونا حب الاسلام ولا ترفعونا ولا ترفعونا فوق حدنا، ہم سے محبت کرو محبت اسلام، اور فرمایا جس کی اسلام اجازت ہے ایسی محبت، اور ساتھ فرمایا ہمیں اپنے مقام اور مرتبے سے بڑھانے کی کوشش نہ کرو۔ پریشان ہو گئے آپ لوگ؟ آل بیت کی ولا ترفعون فوق حدنا، ہمیں اپنی منزل سے آگے نہ بڑھو۔ وہ منزل کیا ہے؟ یاد رکھیں، مخلوق جتنی بھی باعظمت و مخلوق ہوتی ہے، اور خالق خالق ہوتا ہے، خالق مخلوق کی منزل پہ نہیں آ سکتا، مخلوق خالق کی منزل پہ نہیں جا سکتی۔
دنیا وجود میں لا شریک ذات اور بے نیاز ذات جس کی پوری کائنات اپنے وجود میں بھی محتاج, اپنی ہر حرف و سکون میں بھی محتاج ہے, وہ وحدہ لا شریک کی ذات ہے. اور اس کے بعد پورے عالم وجود میں افضل ترین ذات اگر اس اللہ کی دھرتی پہ ہے تو وہ حسنین کے نانا کی ذات, اور اس کے بعد افضل ترین ذات اللہ کی دھرتی پہ موجود ہے تو وہ حسنین کے بابا کی ذات. اس ترتیب کو ذہن میں رکھ کر ہر عالم اور ذاکر کی مجلس سنیں, لیکن جہاں پہ بھی یہ ترتیب کراس ہوتی جائے تو سمجھ لینا میرا مومن اے عاشق آل بیت کہ یہ ممبر تو صادقین کا ہے, فکر اغیار کی آگئی, صادقین کی فکر صادقین کے ممبر پہ بیان ہونی چاہیے. ایسے انداز عبادت, ایسے خدا سے لو لگانا کہ دن گزرتے تھے تو روزے کی حالت میں, رات گزرتی تھی تو خدا کی عبادت میں, شب شب شہادت زین العابدین ہے, سید الساجدین ہے. او مل کے آج روئیں اس کو جو ساری زندگی روتا رہا. سید سجاد کا نام آتا ہے انسان کے ذہن میں فوراً گریہ بر حسین آتا ہے. کوئی ایسی داستان غم, کوئی ایسے آنسو, کوئی ایسی کیفیتیں زین العابدین نے اختیار کی. ادا دران مظلوم کائنات بڑے بڑے رونے والے گزرے, لیکن اللہ کی دھرتی پر یا ایک زہرا تھی یا ایک سجاد تھا. زہرا جیسی مزدور نظر نہ آئی, سجاد جیسا کوئی مرد نظر نہ آیا. ادا دران مظلوم کائنات مقتل پڑھتا ہوں تو غور بھی کرتا ہوں, چونکہ امام زین العابدین کی شہادت کی رات ہے, حکم ہے تھوڑا زیادہ ذکر مصیبت کروں. قبلہ مقتل پڑھتا ہوں تو غور بھی کرتا ہوں, دو علیوں کو دو درباروں نے بڑا رلایا. دو علیوں کو دو درباروں نے بڑا رلایا, ایک علی کو زہرا کا صحابی کے دربار میں جانا, اور دوسرے علی کو ثانی زہرا کا شرابی کے دربار میں جانا. حضرت مظلوم کہنا زہرا کا جانا بھی عجیب تھا, ثانی زہرا کا جانا بھی دربار میں عجیب تھا, لیکن یہ منظر میں ضرور بیان کروں گا. علی نے زہرا کو دربار میں جاتے دیکھا, زہرا کے سر پہ چادر موجود تھی. اجرکم اللہ, جب علی نے زہرا کو دربار کی طرف جانے دیکھا, سات کنیزوں کا حق لا رہی تھی, پردہ بنایا گیا تھا, بی بی دو عالم کی چادر بھی مدینے کی زمین کو بھوس کرتی جا رہی تھی, لیکن زین العابدین نے ثانیہ زہرا کو کس طرح دیکھا؟ اتنا مقتل جملہ ادا داروں لکھتی ہے, زینب کے سر پہ چادر نہ تھی, دربار بھی عام دربار نہ تھا, شرابی کا دربار تھا. کھڑی ہے دربار کے دروازے پہ زینب, اور عجیب منظر سامنے آ رہے ہیں. زین العابدین تڑپ رہے, غیرت خدا کا مالک سجاد, پہلا قیامت کا منظر زین العابدین نے دیکھا. ایک شامی, سید ابن طوس کہتا ہے پہلا منظر ایک شامی دختر حسین کی طرف اشارہ کرتا ہے, کم سن سکینہ کی طرف اشارہ کر کے یہ جملہ کہتا ہے, او غیورو ذرا سینوں پہ ہاتھ رکھو, میں غیرت بنی ہاشم کا جملہ کہوں. کیا نئی جملہ کہتا ہے, یعنی اس بچی کو میں اپنی کنیز بناؤں گا. مجھے معلوم نہیں غیرت بنی ہاشم کے مظہر سجاد نے جملہ سنا کس طرح. اتنا میں نے مقتل میں جملہ پڑھا, سکینہ یہ منظر دیکھ رہی تھی, فوراً لپٹی زینب کے دامن کے ساتھ, یہی جملہ کہتی تھی, پھوپھی اماں بابا میرا مارا گیا, بالیاں میری لٹ گئی, بابا کے قاتلوں سے تماچے میں نے کھائے. ذرا یہ بتا, اب شامیوں کی کنیزی بھی میں نے کر لی ہے. اجرکم اللہ, ذرا نے مظلوم کائنات
یہی حق ہے آج کی رات زین العابدین کی غربت کو رونے کا. عجیب منظر مقتل جملہ بیان کرتی ہے. دوسرا قیامت کا منظر زین العابدین نے دیکھا. جو ہی حسبی اللہ پڑھ کے دربار شرابی میں قدم رکھا, ساتھ معمولی نہیں تھی پردہ دار, 18 بھائیوں کی بہن بن چادر داخل ہوئی. کیا منظر دیکھا؟ لعین شراب کے نشے میں چور ہے, شراب کے نشے میں چور ہے, جام شراب پیتا ہے. اور مقتل کی جملہ عجیب ہے, زین العابدین منظر دیکھ کے تڑپ گیا. شراب پی پی کے جو شراب بچتی ہے, میں معذرت چاہتا ہوں, بڑا عجیب جملہ ہے, جو شراب بچتی ہے اس شراب کو اس تشت میں ڈالتا ہے جہاں غریب کا سر تھا. اتنا مقتل جملہ لکھتی ہے, ہندا کو علم ہوا علی کی بیٹیاں بے مکنا چادر آ گئیں, ہندا سنبھل نہ سکی, آ گئی دربار شرابی میں. کون تھا یزید؟ غیرت سجاد کا جملہ کہنا چاہتا ہوں. کون تھا یزید؟ شرابی تھا یزید. کہاں غیرت سجاد, کہاں غیرت یزید. لیکن ادارے سنو گے جملہ غیرت کا. کہتا ہے اپنی ناموس کو بھرے دربار میں دیکھ کر یزید تخت بھول گیا, تاج بھول گیا, اور فوراً تخت سے اتر کر اپنی ردا ہندا کے سر پہ رکھتا ہے. سر پہ ہندا کے ردا رکھ کے کہتا ہے, ہندا کیوں آئی دربار میں؟ اتنے میں ہندا کہتی ہے, یزید تجھے کیا ہو گیا؟ سنو گے جملہ. یزید لعین کہتا ہے, میری غیرت کا مسئلہ ہے. اتنے میں ہندا پلٹ کے کہتی ہے, تجھے اپنی غیرت کا تو خیال ہے؟ ذرا دیکھ محمد کی غیرت بے مکنا چادر زینب کبرا دربار میں آ چکی ہے. سید سجاد نے منظر دیکھے کس طرح. بس شہادت کے جو جملے کہوں آپ کو مصاب ہو چکے ہیں. اتنا مقتل جملہ لکھتی ہے, ہو گئی رہائی سجاد کی, آ گیا سجاد مدینہ میں. لیکن سجاد کے سامنے سے دو منظر نہ ہٹے, ایک بابا کا بے کفن لاشا نہ ہٹا, ایک زینب کی بن چادر سر نہ ہٹا. اتنا مقتل کہتی ہے, جب کبھی میرا آقا مدینے میں دیکھتا تھا کوئی قصاب حیوان ذبح کرنے لگتا, میرے آقا کہتے ہیں رک جا, ذرا رک جا, کیا اس حیوان کو پانی پلایا ہے؟ کہتا تھا آقا میں محمد کی شریعت پہ چلنے والا ہوں, حکم شریعت یہ ہے پہلے حیوان کو پانی پلایا جائے پھر ذبح کیا جائے. سجاد کا رخ مڑتا تھا کربلا کی طرف, کربلا کی طرف رخ مڑ کے میرا آقا فرماتا تھا, بابا تو تو نواس رسول تھا, تو تو نور نبوت کا سوار تھا, تیری امت کے مسلمان حیوانوں کو بھی پیاسا ذبح نہیں کرتے, فرات بہتی رہی اصغر پیاسا ذبح ہوتا رہا, فرات بہتی رہی اکبر پیاسا مارا گیا, فرات بہتی رہی تو تین دن کا پیاسا مارا گیا. اجرکم علی اللہ ذرا نے مظلوم کہنات. اتنا عجیب جملہ مقتل لکھتی ہے, ایک شخص آیا میرے آقا کے رونے کی حالت کو دیکھ کر مدینہ میں, کہتے آقا کب تک روئیں گے, آقا کب تک روئیں گے, آپ کی زندگی رونے میں ختم ہو جاتی. زینب العابدین کے آنسو بڑے, میرے آقا کہتے تو نے انصاف نہیں کیا, یعقوب کے 11 بیٹے تھے تو میں سے ایک یوسف آنکھوں سے اوجھل ہوا تھا, یعقوب کو علم تھا یوسف زندہ ہے مصر میں, اتنا رویا آنکھوں کی بینائی چلی گئی تو میرے سامنے ایک یوسف نہیں گیا. عزادارو مدینے کی تاریخ عجیب ہے, مدینہ والے نہ زہرا کا گریہ برداشت کر سکے, نہ سید سجاد کا گریہ برداشت کر سکے. زہرا کی موت کا بھی اہتمام ہوا, سید سجاد کی موت کا بھی اہتمام ہوا, حکم ہوا اب یہ گریہ ہماری برداشت سے باہر ہے, اس حسین کے لال کو زہر دے دیا جائے. بس عزادارانے مظلوم ہے کہنا زہر دے دیا گیا. میرا آقا حسبی اللہ کی تسبیحیں پڑھتا پڑھتا ایک وقت آیا, امام باقر کہتے ہیں انا للہ
وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، میرا مظلوم بابا، میرا کا کربلا کوفہ شام کا عظیم بابا دنیا سے اٹھا، میرے آقا نے غسل و کفن کا اہتمام کیا، غسل دیا تو معصوم بیٹے نے، بس یہی جملہ کہنا چاہتا ہوں، مدینہ ہے غسل دے رہا ہے معصوم بیٹا، کفن پہنا رہا ہے معصوم بیٹا، میں کہوں گا آقا سجاد تیری بڑی غربت تھی، اے آقا تو نے شام کے بازار بھی دیکھے، اے آقا تو نے کوفہ کے دربار بھی دیکھے، لیکن آقا جب آپ کا بیٹا غسل دے رہا تھا، جب آپ کا بیٹا کفن دے رہا تھا، اس کے سامنے کوئی قیامت کا منظر نہ تھا، لیکن میں کہوں گا ہائے کیا حال تھا گیارہ محرم کو، گیارہ محرم تھی، آج سجاد کا جنازہ مدینے سے اٹھا، نہ کوئی بیٹی کو روکنے والا ہے، نہ کوئی بہن پہ پابندیاں لگانے والا ہے، گیارہ محرم تھی، لاشا حسین کا تھا، آئی زینب بھی، آئی سکینہ بھی، نہ سکینہ کو رونے دیا گیا، نہ زینب کو رونے دیا گیا، لیکن اتنا مقتل کا جملہ ہے، بس میں بزرگوں سے اجازت مانگے، سادات مجلس سے اجازت مانگے، روایت بڑی سخت ہے، ایک برداشت کریں گے جوان، عجیب جملہ حسین بن اسود کندی، ایک لعین ہے، جب مختار کے دربار میں گرفتار ہو کے آیا، پوچھا مختار نے، اے ذلیل ذرا یہ بتا دے تو نے ظلم کیا کیا، کہتا ہے گیارہ محرم تھی، جب بی بی بیٹھی تھی بھائی کی لاش پر، جب بیٹھی تھی کم سن بیٹی باپ کی لاش پر، اتنے میں عمر صاحب نے کہا کون ہے جو بہن کو بھائی کی لاش سے جدا کرے، کون ہے جو بیٹی کو باپ سے جدا کرے، شبر کو حکم دیا، شبر نے کہا میرے اندر حوصلہ نہیں ہے، میں نے کوئی کارنامہ کیا نہ تھا، میں نے کہا مجھے اجازت میں بہن کو بھائی کی لاش سے جدا کروں، کہتا ہے مجھے ملی اجازت مختار، اتنے میں مختار کو کہتا ہے مختار میں نے ایک تازیانہ لیا، لیکن کہتا ہے میں نے ایک تازیانہ لیا اور میں بڑا اسی مقام کی طرف جہاں بھائی کی محبت کا امتحان دے رہی تھی، اور کہتا ہے زینب کی پشت پہ میں نے اجر رسالت کی سطریں لکھنا شروع کی، مختار بھی ہوش ہو کے گرا، وہ کہتا ہے نہیں ذرا یہ بتا، تیرے ظلم سے تنگ آ کر زینب نے بھائی کی لاش چھوڑ دی، کہا نہیں نہیں، کہتا ہے ذرا یہ بتا کہ پھر زینب نے بھائی کی لاش چھوڑی کس طرح، کہتا ہے میں مارتا رہا تازیانے، اجر رسالت کی سطریں لکھتا رہا، اتنے میں میں نے دیکھا زینب نے سر اٹھایا، زینب نے سر اٹھایا، سید سجاد کے چہرے پہ چہرے کو لگایا، دیکھا سید سجاد کے چہرے کے رنگ بدل رہے ہیں، بی بی کہتی ہے سجاد تو بھی میرا ساتھ چھوڑ رہا ہے، بیٹا تو نے میرے ساتھ شام جانا ہے، بیٹا تو نے میرے ساتھ کوفہ جانا ہے، ماتم حسین